Ali Hussein alayhi salatu wa salam do Muharram al-Haram ko Karbala mein pahunche hain to sabse pehle us jagah ko janab e Akbar alayhi salam ke naam se khareeda Bani Asad ke jawanon ko bulaya mara sara manzar jante the ke Ashura ko کیا ہوگا لہذا چند وصیت کے بنی اسد کے جوانوں سے امام حسین علیہ السلام نے کی جہاں جہاں کی میری آواز پہنچ رہی ہے خاص طور سے ملاحظہ کریں خصوصاً صاحب بھائی ہمارے گھر ہیں سجاد بھائی خصوصاً جب بھی بزرگ ہمارے ہمارے ہوتے ہیں خاص طور سے ملاحظہ کرو امام حسین علیہ السلام ہیں بنی اسد کے جوان ہیں نوحہ فیل کرنا ہوتا ہے احساس ہو جائے کہ واقعاً اگر ہم اس جگہ ہوتے یا ہمارے گھر کا کوئی بڑی جگہ ہوتا کیا کیفیت ہوتی یہاں سے بس میں جواب بھیج رہا ہوں جہاں جہاں بھی مومنین ہیں مدارت فرمائیں گے جب وہ پہنچا کربلا from here.
चंद आंसू ही कब तक तुम बहाते ना, बस इतना ठंडा कफन आंख का मुड़ा देना, हमारे से छुपा देना। मस्जिद एक सजा देना।